بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔ حضرت ام شریک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے، لوگ دجال سے بھاگ کر پہاڑوں میں چلے جائیں گے۔ حضرت ام شریک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس روز عرب کے مسلمان کہاں ہوں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وہ اس روز تعداد میں کم ہوں گے۔ محمد کا امتی چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔